اللہ کے رسول کو جو مانتا نہیں اللہ کے رسول کو جو مانتا نہیں وہ شخص بھی وقفے کچھ جانتا نہیں اللہ کے رسول کو جو مانتا نہیں وہ شخص بھی وقفے کچھ جانتا نہیں تم حال اس کا دیکھنا بروز حشر میں تم حال اس کا دیکھنا بروز حشر میں آقا کہیں گے میں اسے پہچانتا نہیں آقا کہیں گے میں اسے پہچانتا نہیں حضرات ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آپ لوگ تھک چکے ہیں اگر نہیں تھکے ہیں تو ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں کو اٹھائیے بول دیجئے یا علی اور بولے یا علی جب تک علی دلوں میں بسایا نہ جائے گا جب تک علی دلوں میں بسایا نہ جائے گا خلد بے پری راہ کو پایا نہ جائے گا جب تک علی دلوں میں بسایا نہ جائے گا خلد بے پری راہ کو پایا نہ جائے گا نیزے پہ چڑھ کے کہنے لگا یہ آتما کلال یہ سر علی کا سر ہے جھکایا نہ جائے گا نیزے پہ چڑھ کے کہنے لگا یہ آتما کلال یہ سر علی کا سر ہے جھکایا نہ جائے گا یہ سر علی کا سر ہے جھکایا نہ جائے گا اور چار مصرع پڑھتا ہوں محبتوں سے بول بول سبحان اللہ اور طلب کے بولے یا رسول اللہ کہ اپنے اللہ کا فرمان بھاگ اپنے اللہ کا فرمان بھا کرتے ہیں نوکے نیزہ پہ بسد شان بھا کرتے ہیں اپنے اللہ کا فرمان بھا کرتے ہیں نوکے نیزہ پہ بسد شان بھا کرتے ہیں اور موت آتی ہی نہیں آلے پیمبر کو کبھی موت آتی ہی نہیں آلے پیمبر کو کبھی ارے ارے وردل کے بعد بھی قرآن رہا کرتے ہیں موت آتی ہی نہیں آلِ پیمبر کو کبھی وہ قتل کے بعد بھی قرآن پڑھا کرتے ہیں وہ قتل کے بعد بھی قرآن پڑھا کرتے ہیں حضرات اب آئیے بہت تیزی کے ساتھ آپ ایک اچھے جو ہے خطاب سننے کے لیے تیار ہو جائیے محبتوں کے ساتھ میں آپ کے حسین انجمن میں خطیبِ اعظم ہندوستان خطیبِ نوجوان حافظ القرآن حضرت حافظ و قاری جنابِ نام رب صرف بلا بلا احوالی کر رہا ہوں محبتوں کے ساتھ پورا پورا استقبال کر لے نعرہِ تکبیر اور بہت دوائے سے دونوں ہاتھوں کو فضا ملا رہا ہے نعرہِ تکبیر نعرہِ رسالت مسلکِ آیا حضرت فیضانِ آیا حضرت علمائِ اہلِ سنت جلسائِ چھلوں نعرہِ تکبیر نعرہِ رسالت نبی کے عشق سے جس کا بڑا کشکول ہوتا ہے جہاں میں وہ بشر بڑا بڑا مول ہوتا ہے یہی وہ آیتِ قرآن ہے جس کو پڑھ پڑھ کر کوئی بحلول ہوتا ہے کوئی بقلول ہوتا ہے